وسلم. ذکر کھا بعد مجھے آقا جی دربار میں درود و سلام جو نظرانہ دل جی گہرائی سا بلند آواز صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ بلند آواز صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مجھے پیارا دوستو سب کا پیراواں کی کروڑا مبارک ہوجن بہو جی میلاد جو محبوب مصطفیٰ جے آمن جو مہینوں اچی ویو آ. الحمدللہ یو انعام عاشقن کے ملیو آ, یو انعام پروانن کے ملیو آ جے مجھے محبوب مصطفیٰ تے کلمو پڑھے آ. اللہ تبارک و تعالی ہی انعام انن کے دینا ہے جہیں رسول اللہ سا عقیدو ہی پیار ہی محبت کہو آ. عالم اسلام میں کلمو تا دوستن پڑھو آ, ہر کین جو عقیدو پانجو آ, پر اے محبوب جا پروانو تمہاں اساں جو عقیدو صحابہ وارو عقیدو آ. کہ کلمو تا پڑھن تھا پر ان کی زبان تے لفظ یہ ہیں توبہ نعوذ باللہ, نبی نور نہ ہے, نبی حاضر ناظر نہ ہے, سب جو توبہ نعوذ باللہ. اے محبوب جا پروانہ ہو یہ کرم تواں تے آجو محبوب مصطفیٰ سا پیار بھی تواں کندا ہو, نور بھی کریمن کے اواں منجیندا ہو, حاضر ناظر بھی تواں منجیندا ہو, علم غیب بھی محبوب جا پروانہ منجیندا ہے. یو عاشقن کے انعام ملیلا جے رسول اللہ سا پیار ائی محبت ائی عقیدو رکھیو تے مو جو محبوب بے مثلا تے رب پاک وری انہاں سا پیار کر اینا دل ٹھارے جو سبحان اللہ عرض کیا ہتھ متھے کھڑی بھیج دستگیر جنا رو. اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, تحقیق توالے اللہ جے طرف خان نور ایں کتاب آیو. کہ جے طرف خان آیو بلند آواز موکل بو ان کے آج کو پیرو کے جائے تے موجود ہو جائے پیرو کے جائے تے ان کے موکل بو رب پاک تو اسارے پانجو محبوب موکلو ان مو ثابت تھو تا محبوب رب وٹ پیرو موجود ہو پر رب پاک تو اسارے محبوب موکلو. تحقیق توانے اللہ جے طرف خان نور ایں کتاب آیو. نور بھی شے یا کتاب بھی شے یا سندھی میں آئی عربی میں اور عربی میں جو کہتا واہ ایندی بن شین کے الگ کرنا جا نور و کتاب مبین واہ وچ میں اچھی وئی انہیں مصابت تو نور بھی شے یا کتاب. نور ما مراد صاحب تفسیر لکھن تھا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. کتاب ما مراد قرآن پاک سبحان اللہ. محبوب مصطفیٰ جو نور پاک اللہ وٹ موجود ہو پر رب پاک تو اسادے محبوب کریم کائنات جو سردار نور نلا نور کرے موکڑیو. دنیا والا نہ منن ہنن جی مرضی یا پر سردار علی شاہ انہن کے ضرور ایو عرض ایو کندو تا اکھ میں اللہ تبارک و تعالیٰ تو کچھا دنوا بلندہ وسان
ان نور اک میں جن جو مقصد چاہے مقصد ایو وات اے دنیا جا انسان ماں رب تو جی اک میں نور دیا تھو متا تو مجھے محبوب مصطفیٰ جی طرف آمر کھڑے جے ماں تو جے بشری جسم میں نور دیا زری نور جی دئی سگا تھو تے ماں پانجے محبوب کائنات جے سردار کے سراپا نور بڑھائے سگا تھو تو کہ زری نہیں آ ماں پانجے محبوب کے سراپا نور بڑھائے ہو مختصر اس کا توجہ رہے محبوب مصطفیٰ جو نور پاک رب پاک جابر بن عبداللہ دل ٹھار جو سبحان اللہ یہ نہ دل کھولے جو سبحان اللہ ارے کیندا قربان ونا مجو ابو ماوا تا قربان یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ او کریم اساں کے خبر دیو تے رب پاک دنیا میں پیرا پیرا کیڑی شے پیدا فرمائی مجھے کریم آقا رحمت للعالمین فرمایا یا جابر ان اللہ تعالی خلق قبل الاشیاء نور نبی کا من نور ہی اے جابر ہر شے کا پیرا پیرا اللہ تبارک و تعالی تجھے نبی جو نور پنجے نور ما پیدا فرمایو تجھے نبی جے نور ما ہن کائنات کے پیدا فرمایو یہ نہ یہ نہ دل ٹھارے کرے وہ دنیا وارا نہ منجن تے نہ منجن پر ہی کائنات مجھے نبی جے بلند آواز سبحان اللہ مجھے نبی جے نور وہ نور پاک جڑے حضرت آدم علیہ السلام دی پشت انور میں رکھے حضرت آدم علیہ السلام بے جڑے اللہ تبارک و تعالی روح پھکیو حضرت آدم علیہ السلام چرپور میں آیو متھو مبارک جو متھے کھے تا عرش دے کنارے تے مجھے محبوب مصطفی جو نور دکھائے سبحان اللہ سبحان اللہ حضرت آدم علیہ السلام اللہ دی دربار میں عرض کے مجا رب فقال یا رب ما ھذا النور مجا رب ہی نور چھا جو رب فرمایا تا یہ نور مجھے محبوب مصطفی جو یہ جو آسمان میں نالو احمد زمین میں نالو محمد اے آدم جے ان کے پیدا نہ کیا تے نہ زمین و آسمان نہ سج نہ چنڈ نہ جنت نہ دوزخ اے آدم تو کے بھی پیدا نہ کیا حدیث قدسی میں اچے تو مجھے محبوب کریم کائنات جے سردار رحمت للعالمین رب پاک فرمایو او مجا محبوب حدیث قدسی میں مجا محبوب کریم جے تو کے پیدا نہ کیا ہا تما پانجو رب تھڑ بے ظاہر نہ کیا ہا یعنی رب پاک پانجو پان کے ظاہر کے تو اساں جے محبوب مصطفی جے کرے اللہ اکبر وہ کریم رحمت للعالمین رب پاک دینو تھی ان نور پاک مجا پیرا دوستو جڑے حضرت آدم علیہ السلام جے پشت نمبر میں رکھیو ہو تو فرشتہ پویو پی کرے مجا پیرا دوستو مجھے آقا تے درود و سلام پڑھندا حضرت آدم علیہ السلام عرض کے مجا مالک ہی قطار اچھا جیا ہی جو کو تو فرشتہ اچھا تا پڑھن رب پاک فرمایا تے ہی فرشتہ مجھے محبوب مصطفی جو دیدار کندا ونجندا جے کو تجھی پشت میں رکھیو ہو ان تے درود و سلام پڑھندا دیدار کندا ہلندا تھا ونجا حضرت آدم علیہ السلام رب جی دربار میں عرض کے مجا مالک تو جو محبوب اس نبی جو سردار کائنات جو سردار ان جو نور مجھے پشت میں رکھو دی مجا رب نے جو نور پاک مجھے چہرے میں رکھو رب پاک دعا قبول کی جڑے جو دعا قبول تھی ہانے فرشتہ اگیو اچھی کرے درود و سلام پڑھن دالندا تھا ونجن حضرت آدم علیہ السلام رب جی دربار میں عرض کے مجا مالک خالق پروردگار پاجے محبوب مصطفی جو دیدار مو آدم کے بھی تکرا ما بھی پاجے محبوب دسی کرے دل کے ٹھاریا رب پاک جڑے حضرت آدم علیہ السلام جی دعا قبول کی رب پاک فرمایا تا پنج ہتھ تے آن حضرت آدم علیہ السلام ہتھ تے آندا رب پاک فرمایا تا پنج نہن میں نیار جڑے حضرت آدم علیہ السلام نہن میں جو نیارو رب پاک جو حکم تھیو مجا پیرا دوست محبوب مصطفی جو نور پاک جڑے جو نہن مجا پیرا دوست نہر نہن میں حضرت آدم علیہ السلام دیدار کیو تے اکھڑن تے رکھی کرے چوے تو یا رسول اللہ اواں جے نور اسم سامو جو اکھڑیو ترن سبحان اللہ Yeah.
بی بی ہوا جے سامو ہانے رب جی دربار میں حضرت آدم علیہ السلام عرض کرے مجا مالک ہے فرشتہ تے مکھے دسنے کون سا نموڈے اچن تھا ہاں تے بی بی ہوا دے قطار لگی پئی ا نموڈے نہارن تھا نہ اچن تھا مجھے رب فرماتا اے نبی مونجا آدم جی مونجا رب تو کے خبر آتا یہ فرشتہ چھاجے کرتا جنہ مجھا رب توں بدا رب پاک فرمایو تا یہ نور جلیں مجھے محبوب مصطفیٰ جو تجھے چہرے میں ہو تا مجھا فرشتہ انہ نور جو دیدار کندہ درود و سلام پرندہ حلندہ پہ وجن وہ ہانے نور بی بی ہوا جے پیٹ میں آئے ہوا ہانے بی بی ہوا دے نہ بی بی ہوا دے تھا اچن نہ تو دے تھا اچن یہ فرشتہ مجھے نبی جے نور جو دیدار کندہ انتے درود و سلام پرندہ حلندہ تھا ونیا یہ نہ یہ نہ تمتے کھڑے کھڑے پشت با پشت اینجے سنے عبداللہ سائیں جے پیشانی میں جن سنو عبداللہ سائیں فرمایا تو جے سکل گاہتے قدم رکھا قدم رکھا انا کھڑائی نا سر سب پہ تھو تھکے لہ سبحان اللہ کیا نا ناظر مجھے محبوب مصطفیٰ جے نور جے متھا ککر چھاں کرے جنہیں عبداللہ سائیں جے پیشانی میں چمکیو پشت با پشت تو نشانی ہی سب انبیاء پانجے امتن کے بدھائیں جا آیا تا خاتم النبی دون جی نشانی یا ہے تا انہیں جی متھا ککر چھاوہ کرے حلندو انہیں جو پاچھولو نہ آسمان میں نالو احمد زمین میں نالو محمد ہوں توجہ رہے یہود و نصارہ کے بھی خبر تا خاتم النبی یا پھر جو کو اساں جو مسلمان انہیں دے کلموں پڑھی کرے چوے تنہ تو بنو اس باللہ توجہ رہے وہ کریم رحمت علی العالمین جنہیں انہیں جو نور پاک سنے عبداللہ سائیں جے پیشانی میں چمکیو تا مکہ پاک جی ہکی مالدار عورت ہی پانچی محلات تے بیٹھی ہیں جلے جو انہ جی نگاہ آئی ہیں اچانک آسمان جی طرف ہوئی تا ککر ڈٹھائی تا شہر میں نمودار تھے ہوا پر وہ اندو تھو انہیں شہر جی طرف اندو تھو انہیں مائی صاحبہ پانی پانی کے بھجائے بھجو یہ ککر عام ککر نہ ہے آہے ککر جی ٹکری ونجھ ہنے انہیں ککر آجے ججے متھا چھاوا کرے بھی ہے ونجھ انہیں کھو پچھ ونجھ تنالو عبداللہ تھئی عبد المطلب جو پٹرا یہ ہو جے قدمن میں کری پوجاز چھڑ جاز نہ وٹھی اچھے مائی صاحبہ گھر کا باہر نکتی گھٹن ماں گمدے مجھا پیارا دسو ککر دے نہاری دے دسے تا اکڑو سنو شہزادو آ نورانی چہرو آ انہیں جے متھا ککر چھاوہ کندو تھو اچھے جنہیں چھاوہ کندو تھو اچھے دے انہیں گھونی پچھائی دے دے سنو آ تمہاں جو نالو چھائے عبداللہ نالو آ پڑھا فرمائے ہوا عبد المطلب جو پوٹ رائے پڑھا فرمائے ہوا سنا کہ مجھے مال کیا نہیں یا ماں انہیں جی نوکریا نہیں ہے انہیں مکھے موکو لیوا مہربانی کرے تمہاں کے حلنوں پہنگو فرمائے تھا مجھے کڑو کم ماں سہی نہ قدم انہیں چھلی نہ مہربانی کرے حل بسیاں وٹھی آئی وہ ہمائی صاحبہ نکتی چھے عبداللہ
رب پاک مکھے وڈی ملکیت دینی آ مالدار عورت آیا مکے پاک میں مجھے مٹ کوئی کونے کو جے تو موسا نکاح کرے تپو ماں جکا بھی موٹ دولت آئے وہ اللہ جی راہ میں ماں خیرات کرے چھریدم آئیں تو کھے بس اٹھا نظرانے میں پیش قدس سنے عبداللہ سائی فرمایو تا ماں پانجے ابے کو پوچھا جکو ابے جو حکم تھے سنو عبداللہ سے واپس موٹی آئے ہو جیے جو گھر پہتو تا سنے ابے سے ہی فرمایا تا پٹر ماں تجھلا رشتو وطو آ تو کہ شادی کرنی آ چیزیں جیے تہاں جی مرضی ٹھیکا نکاح تھیو بٹر دیا گزریا تا سنے عبداللہ سائیں پانجے ابے سائیں عبدالمطلب کے عرض کیتا سنا ماں ایک مالدار مکے پاک میں جکا عورت آ انہیں مکے شادی جی آچا کہیا چے تھی اللہ جی راہ میں ماں پانجی سجی ملکیت خیرات کرے چھریندم مہربانی کرے ہوں بس سو اٹھتا ہاں کے نظرانے میں ڈیندم موسیٰ نکاح کرے سبحان اللہ شادی کہے تاں کہ کوئی مکے کوئی اعتراض نہ ہے مجھے اجازت پاک ابے اجازت نہیں کچھ ڈین کا بعد میں جو گزر تھو تا انہیں نوکرانی ڈٹھو تا سنو عبداللہ وجے تھو نوکرانی سنے عبداللہ سائیں کے قدمن میں کری کرے عرض کیتا سنا موکلوت ویان پانا فرمائے ہاں موکلوت سائیں کو مہربانی تھے حل وٹھی آئی جنہیں اچھی مالکیانی کے بدائیں تو جو بات سنو عبداللہ آئے ہوا پانچے ابے کو موکل وٹھی آئے ہوا بے اجازت دنی تھس دمائی صاحبہ متے بھی نہیں آرے ککر ڈٹھائیں کو نا چھا ککر ڈٹھائیں متے نہیں آرے ہاں آئے ہوا ہاں وہ مالدار عورت لہی آئی مالا تا لہی کرے جنہیں جو سنے عبداللہ جے ساموں آئی تمو پھیرے چھے اے عبداللہ ہاں نے تجھے ضرورت نہ ہے تو ونیا لیو تجھے ضرورت نہ ہے ہلے ون پانا فرمایا جے آچھا نہ کرے ہاں تا ماں پانجے ابے کے نلس یہاں ماں پانجے ابے کوئی چاہ سے وٹھی آئے ہوا اے عبداللہ خوش نصیب اوہا عورتا جیسا تجھے شادی تھیا جے کا مجھے مقصد ہو اوہا شیطو اٹھا آہی کانا بھاگ بی بی آمنا جا جلے انہیں جو نالو کھئو تو سنے عبداللہ سے فرمایا تھا دے خبرت تو کہ کہڑی خبرت مجھے شادی تھی تو کہ کہیں بتھائیو تا مجھے شادی تھی یا انہ جنالو بی بی آمنہ ہے انہ جنالو بی بی آمنہ تو کہ کہیں بتھائیو وہ ہماری صاحبہ چوے تھی اے عبداللہ مکہ کتابن جو علمہ مکہ کتابن میں پڑھو جے کو تجھے مٹھا ککر چھان کرے رہا دو تجھے مٹھا نہ وہ کائن آج سردار خاتم النبی احمد مجتبہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جے مٹھا یہ تجھے مٹھا نہ ہو یہ اللہ جے نبی جے مٹھا ککر ہو جگو اسا جے کتابن میں لکھلا تینے جے مٹھا ککر چھام کر ہلدو انہیں جو پاچھولو سائیو نہ ہندو این انہیں دنیا تے آئیو تا بینی کلن جے وچہ تے محر نبوت ہوں دی جگو کائنا جو سردارا اوہ شے تو میں رہی کانے تا ماں نکاح تو سچا کیا جے جے کرے نکاح کیا پہ اوہ تا بی بی آمنہ آمانہ تا کھڑی وئی یہ نہیں نہ دل ٹھارے کرے یہ نہ تمتھے کھڑی کرے نارے تکبیر نارے رسالہ نارے خلافہ نارے حیدری نارے پیر
چیو تو جن جے کرے مو شادی کیا بے وہ آشے تو وٹ رہی کانے وہ تا بی بی آمنہ آمانہ تا کھڑی ہوئی کھڑی دنیا وارا چون تھا تا نبی کے خبر نہ ہے تا بھت جے پریاں چاہے اچھو تا اما آمنہ کھو پوچھا وہ اچھا تھی فرمائے یہ نا دل ٹھارے جو سبحان اللہ اما آمنہ سان فرمائے دی جنے کریم آقا مجھے بطن مبارک پیٹ مبارک میں آیا تا مکھے خبر کانے ان رات جے رات مجھے پیٹ میں آیا صبح تھی دی وئی ماں گھر رجے دروازے کا باہر نکتم دا قریش خاندان جا جانور چرن پیا انہیں چرن چھڑے کرے چرن چھڑے کرے مجھے آدھو صف بصف تھی کرے مکھے مبارک دنوں اما آمنہ مبارک ہو جائی کائنہ جو سردار رحمت للعالمین تجھے بطن مبارک پیٹ مبارک میں اچھی ہوئے وہاں مبارک تھی آمنہ سان فرمائے تھی انہ جانورن بلند آواز چاہیو السلاتو تاکہ بھی سلاتا ہی دیا نا آم بھی السلام علیکم یا رسول اللہ السلام علیکم یا حبیب اللہ سبھی پڑھو السلام علیکم یا رسول اللہ وعلا آلک اصحابک یا رحمت للعالمین توجہ ہے سبحان اللہ حت متھے گنے بھیج دستے گی ہمارے سنو عبداللہ جی چہرے انور اماں نور پاک اماں آمنہ سائن جی بطن میں آئے تو اماں آمنہ سائن فرمائے دی تو انہیں جانورن بلند آواز سانچے والصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ اتی جی جو حلیم تو پتھر بٹھو چاہ بلند آواز پتھر اما آمنہ سائن فرمایا تو ان پتھر مکھے مبارک دینی تو اما آمنہ مبارک ہو جائی جو کائنہ جو سردار تجھے پیٹ میں اچھی ہوا اما آمنہ سائن فرمایا تھی تو ان پتھر بلند آواز چاہیو السلاة والسلام علیک بلند آواز یہ جے جانور پڑھن پتھر پڑھن تے پوسا چھو نہ پڑھن اما امنا سان فرمائی دی اتے وجم تے کڑو پڑھن ڈٹھم جو کو زمین دے طرف چھکی آیو زمین دے طرف جھکی جڑے جے زمین دے طرف جھکی تے مکھے مبارک دینے او اما امنا مبارک تو ہو جائی اللہ جو حبیب تجھے پیٹ میں اچھی ویا وا اوناں ون بلند آواز چیو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اما آمنہ سان مختصر جنہی کائنات جو سردار رحمت للعالمین شفادار نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا تے آیا تا امر سان فرمائے تھی تخرج منی نور مما نکتا تا سرابا نور ہا سرابا بلند ہو سا سرابا نور ہا مجھے کریم جے نور جی روشنی سا مکھے شام جو محلہ تو نظر آئیو دیوارن ماں پہاڑن ماں نگاہ پار تھی دی وئی شام جو محلہ تو مکھے نظر آئیو نبی جے نور جے روشنی میں اما آمنہ شام جو مالا تو ڈٹھیوں تب ان نور میں کمال چاہوں دو پیرے بھی پیرے پر کھلی بھا پیرے بھا چڑھے دا ماشاء اللہ دینا کون پہ دینا آتوں پہ دینا پہ دل ٹھارے جو سبحان اللہ سبحان اللہ نالو پیرے جو کھا جو فقیرہ پیالا آئی سب کام پڑے ہے
ماشاءاللہ شکر جو پر آیا انہاں تے ہو گیا ہین ہتھ متھے کھڑے بھیج دسے گرے نارو عام مثال دیندا ہے پیر ہوندو وہ فقیر جلا دعوت جلا کو اچ تے پوچھ ویا ٹائم کونے کو ٹرپر ہی نے بعد کو پوچھ جا بچا تے جا ٹرپر ہی گو پوجے سائیں چھو تے ٹرپر ہی گو تو سائیں وضی پہ پڑھن دو گلا ہی دو نہ ہو وہ خلیفہ جو خلیفہ وٹ جو تاریخ جلا اچ حضرت ابا وہ سائیں جلا جو کچھ نہ سائیں بکر ہو سا نہ کھائی دی بکر کجا سائیں جلا سائیں جے ہوں ہوں یہ چھا تو چویں کہ سائیں جو کہ تو ہی کھا جا جو کہ تھا مجھے اسا جلا بک کڑ کجا سائیں جے ہوں جے سائیں او کڑ بھی تو کھا جا الا اسا جلا دال کجا ہمارا کم وہ ان چائے پیندو تو ونے مان دساں تو بیٹھو یہ رات متھے کھنے کر بھیج دس تے مرشد جو پیارو ہیرو حاجی علی نواز سائیں بیٹھو عالم دین بیٹھو ہیرو سجاد فقیر بیٹھو یہ مرشد جی دلڑیوں دعا کہ تا سان کے ان جی نوکری نصیب تھے تو تے مجھے مرشد دا جے بھی پیار کیو نا سردار علی شاہ چے تے رب پاک انہی سان پیار کر خدا گواہ ہے جے بھی مجھے مرشد سنے جنت البقیہ سان بھاکر پاتو نا انہیں مدینہ ضرور ڈٹھو جے کے دوست مدینے پاک ہلندا ہن چوندا ہن تے نہیں ماں ساری زندگی نہ چوٹی جا زور جان تے ماں کراچی تے بھی مشکل ا مجھے وجن پر مجھے مرشد سا بھاکڑو پاتلا مرشد پیو گھرائے بس دعا کیو تے کرم تھے تے ہم محبوب جے صدقے بے مرشد گھرائی تو وجے مریدن کے اساتے بھی کرم دے دعا کرے تے بار بار مدینے پاک دی حاضری بے نصیب تھے چھو تیرا مجھے مدینے والے سیدا جے پیار کیو پیرن جے پیر دستگیر تھا پیار کیو تے مجھے رب بھی انہے ساں پیار کیو تے مجھے مدینے والے بھی انہے ساں پیار کیو انشاءاللہ تاں سا بھی ہلندا سی ہاں ان محبوب جے میلاد جے صدقے رب پاک سبنی کے مدینے پھرائیں دو توجہ رہے امر سان فرمایا تو پتھرن ون مکھے مبارکو رینیو ائی مجھے محبوب مصطفی تے درود و سلام پڑھو بلند آواز سا مختصر عرض کیا تے جڑے امر سان فرمایا تھی تے کائنات جا سردار ہن دنیا تے آیا تخرج منی نور مما نکتا تا سراپا نور ہا ان جی نور جی روشنی سا دیوار نما پہاڑ نما نظر پار تھی دی وئی شام جو محلت مکھے نظر آئی جے نور جی روشنی جو ہی ہو کمال ہے تو خود نور جو کمال چاہو دنیا ورا انکار کر تو انہاں جی مرضی آ پر سردار علی شاہ عرض کرے تے ہی نور عام نور نہ ہے ہی نور او آ جو مجھے رب جو انعام تو اسا